باپ کے لیے آفت ہو رہی ہے، ماں باپ کام کرتے اولاد سو رہی ہے، وہ بچہ کیا سدھرے گا، 9 بجے تک سو رہا ہے، بستر سے اٹھا نہیں، چائے کو رو رہا ہے، کرمین سے کل کی سمر یاد بگڑ جاتی ہے، زیادہ لاڈ پیار سے بھی اولاد بگڑ جاتی ہے، بگڑی اولاد سدھارنے کی مشین 11,000 روپے میں آئے گی، اولاد کو سدھار کے مشین کو بیچو گے 1.5 میں بک جائے گی، زیادہ دن کوارا رہنا کھوٹا نہیں ہے، شادی کے بعد الجھنوں کا ٹوٹا نہیں ہے، پرانے شادی شدہ سے پوچھ لو کتنے آفت ہو رہی ہے، کہنے میں نہیں آتی، ہاتھ وہیں دھو رہی ہے، زمانہ خراب، مہنگائی بہت ہو رہی ہے، 2 عورت والوں کی تو آج کل موت ہو رہی ہے، آگے سنو، کوئی گھر جوائی تو نہیں ہے، گھر کا بے در کسے کہنا آنا چاہیے، گھر کا بے در کسے کہنا آنا چاہیے، مرد کو سسرال میں رہنا آنا چاہیے، سسرال کا سارا ہی کام کرنا پڑے گا، بہنوئی ہو کے سالے سے بھی ڈرنا پڑے گا، لاچار بن رہنا پڑے، کہہ سکے کو دم نہیں، گھر جوائی کی عزت ہوتی گدھے سے کم نہیں، ہاں کچھ خبر رہتی نہیں نیند آ جانے کے بعد، ماں باپ لگتے ہیں بوڑھے شادی ہو جانے کے بعد، سسرال والوں کو ربڑی کھلا رہا، گھر والوں کو لکڑی دکھا رہا، زمانہ یہاں تک خراب آ رہا، باپ کو پوچھتا نہیں سسرال جا رہا، ساسو کی سیوا کرنا بہو کے لیے اچھی بات ہے، بہو بھی ایک دم ساس بنے گی سچی بات ہے، پانی کا چھانے کی آٹا چھانتی نہیں ہے، خود میں عقل نہیں، ساسو کی مانتی نہیں ہے، شادی کر کے لائے تبھی سے آفت ہو رہی ہے، ساسو کام کرتی بہو سو رہی ہے، ساسو بھی خراب ہے، ہاں ساسو بھی بہو کو بیٹی کی طرح سمجھ نہ جانتی نہیں ہے، ڈاکن کی طرح کھاؤں کھاؤں کرتی ہے، مانتی نہیں ہے، چوکا ڈھوئے نہ جھاڑو دے وہ گھر ہی پکا باسی ہے، جس گھر میں عورتیں روز نیند آئے وہ گھر ہی ستیہ ناسی ہے، یہ بات گھر پہ جا کے نہیں کہنے کی، میں بھی نہیں کہتا ہوں، جھگڑا ہو جاتا ہے، بیڑی پینے والوں کے پاس میں بیٹھنا نہیں ہے، کپڑے جل جائے تو پھر اتنا نہیں ہے، بیڑی پینے والوں نے کمال کر دیا، پڑوسی کے بستر جلا کے دھر دیا، گندگی پسند ہو تماکو کھانا سیکھ لے، بھیک اگر مانگی نہیں تو بیڑی پینا سیکھ لے، یہ کتابیں ہیں، کتاب بیچنے والے